हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसत उल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। आज की सबसे बड़ी ख़बर वो ये है कि इस्लामाबाद में एक खुसूसी अदालत ने साबिक़ फ़ौजी आमिर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ को संगीन गद्दारी का मुर्तकिब करार देते हुए आइन के आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी पर उनको सज़ाए मौत सुना दी। इसकी वजूहात जो है अदालत ने कहा है वो अपने तफसीली फ़ैसले में तहरीर करेगी कि सज़ाए मौत क्यों दी गई, मगर जो वाज़े इस बारे में है कि उन्होंने 3 नवंबर 2007 को मुल्क में एमरजेंसी लगाई, आइन मुअत्तल किया और जजों को हब्से बेजा में रखा और ये वो वजूहात थी जिसके बिना पर ये केस साबिक़ नवाज़ हुकूमत ने जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ दिसंबर 2013 में दायर किया था। 6 साल तक ये मुकदमा चला, 4 दफ़ा बेंच के जो है सरबराह तब्दील हुए और उसके साथ साथ 2-3 दफ़ा जो है जो इस्तग़ासा के वकला थे वो भी बदले और उसके अलावा जो है मुशर्रफ साहब के अपने वकील भी 3 दफ़ा बदले। तो इस बारे में ही आज गुफ्तगू रहेगी सारी की सारी। अच्छा, पहले तो वर्डिक्ट जब अनाउंस किया गया, अच्छा इसमें 2 ऑप्शंस थी आर्टिकल 6 के तहत, 2 आप सज़ा सुना सकते हैं इफ़ फाउंड गिल्टी ऑफ हाई ट्रीज़न। एक तो उम्र कैद और एक सज़ाए मौत, और यहाँ पर स्पेशल कोर्ट ने सज़ाए मौत की। पहला रिएक्शन आता है अख्तर शाह साहब जो हैं काउंसिल साबिक़ सदर मुशर्रफ के, सुन लीजिए, काफ़ी नाराज़ थे। मैं को नहीं छोड़ूंगा, किसी को नहीं छोड़ेंगे हम। जो हम लीगली हम उसके खिलाफ एक्शन लेंगे। इसमें क्या रेमेडी है परवेज मुशर्रफ साहब और इसके रेमेडी ये है, रेफरेंडम होना चाहिए मुल्क के अंदर। क्या जनरल परवेज मुशर्रफ ने 3 नवंबर का जो एक्शन किया था क्या वो ठीक था या नहीं था? ये कौन सी बात है? सेक्रेटरी इंटीरियर उठ के आके कंप्लेन कर देता है और ना वो किसी की परमिशन लेता है, ना वो कैबिनेट में जाता है। जबकि जनरल परवेज मुशर्रफ ने उस वक्त प्राइम मिनिस्टर, बाकी सब लोगों की, उस वक्त जो उसमें स्टेक होल्डर थे, सब लोगों की राय ली थी। और जनरल परवेज मुशर्रफ उस प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान भी थे, उसको इम्यूनिटी हासिल है। जाहिर है कि ये एक पर्सनल और जज्बाती पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रहे हैं, क्योंकि अगर कानूनी बात की होती तो उनको पता होता कि इसमें कोई ये ऑप्शन नहीं है कि आप पूरे मुल्क में रेफरेंडम कराएं और बताएं कि यार ये सही था, ये गलत था। आई डोंट थिंक कि द लॉ अलाउज फॉर एनी सच थिंग। अच्छा, बहरहाल पहला रिएक्शन ये था, लेकिन आखिरी रिएक्शन नहीं था। नेक्स्ट जो रिएक्शन आता है वो आता है ISPR की जानिब से, और उसमें क्या लिखा जाता है? उसमें ये लिखा है कि इस फैसले से मैं अर्ज बात करता हूँ। ISPR का जो प्रेस रिलीज़ था कि जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ के बारे में खुसूसी अदालत के फैसले से मुसल्लह अफवाज के अफसरों और जवानों में गम व गुस्सा और इस तरह पाया जाता है रैंक एंड फाइल्स में। बतौर साबिक़ सिपह सालार, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी और बहैसियत सदर पाकिस्तान, जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने 40 बरस से ज़ायद मुल्क की खिदमत की और दिफाए वतन के लिए जंगें लड़ी हैं। वो हरगिज़ गद्दार नहीं हो सकते। बादी नज़र में मुकदमे के आइनी और क़ानूनी तकाज़े पूरे नहीं हुए, उन्हें अपने दिफा का बुनियादी हक़ नहीं दिया गया, अदालती कार्रवाई शख्सी बुनियाद पर हुई और मुकदमे को उजलत में निपटाया गया। मुसल्लह अफवाज को तवक्को है कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ को आईन पाकिस्तान के तहत इंसाफ दिया जाएगा। अच्छा, अब इसके बाद फिर, और अभी हाल में ही मेरे ख्याल को अभी घंटे 1.5 ही हुआ है कि जो चीफ स्पोक्स पर्सन है डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान और अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान अनवर मंसूर खान की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। और फिरदौस ने तो मेरा ख्याल है कि एक जनरल एक ओवरऑल के जो मुल्क की जो सूरत हाल है, अंदरून बैरून मुल्क दुश्मन जो हैं वो इससे फ़ायदा उठाएंगे, वो जो एट्सेट्रा एट्सेट्रा एट्सेट्रा। अटॉर्नी जनरल जाहिर है क्योंकि वो अटॉर्नी जनरल हैं, उनका फोकस ज़्यादा था लीगल और टेक्निकल एस्पेक्ट्स पर। तो एक थोड़ा सा उनका क्लिप बनाया हुआ है, पहले वो सुन लें। एक कंप्लेनेंट ने जो इंटीरियर सेक्रेटरी थे, उन्होंने एक कंप्लेंट फाइल की और वो कंप्लेंट ये थी कि परवेज़ मुशर्रफ साहब ने कॉन्स्टिट्यूशन को वायलेट किया है और उस वायलेशन जो है वो आर्टिकल 6 के ज़ुमरे में आती है, और चूंकि आर्टिकल 6 के ज़ुमरे में आती है इसलिए उनके ख़िलाफ़ हाई ट्रीज़न का मुकदमा
बनाया जाए। आर्टिकल 90 में कहा कि हर काम जो होगा वो प्रेसिडेंट के नाम से होगा और उसको करने वाले जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर, वो फेडरल गवर्नमेंट होगी और फेडरल गवर्नमेंट का कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो प्राइम मिनिस्टर और फेडरल मिनिस्टर्स होंगे। इसका मतलब ये है कि उसका कैबिनेट जो है वो डिसाइड करेगी कि किसको अब अथॉरिटी दी जाए। जो कंप्लेनेंट थे उनको अथॉरिटी कैबिनेट ने नहीं दी थी और चूंकि कैबिनेट ने अथॉरिटी नहीं दी थी इसलिए वो कंप्लेंट भी फाइल नहीं कर सकते थे और चूंकि वो कंप्लेंट फाइल नहीं कर सकते थे इसलिए प्रेसिडेंट मुशर्रफ के खिलाफ जो एक्शन लिया गया वो एक्शन शुरू से वॉइड है और उसमें कार्रवाई नहीं की जा सकती थी। सुना आपने अनवर मंसूर साहब को। अपोजिशन ने इस फैसले को वेलकम किया है, पीपल्स पार्टी ने भी और मुस्लिम लीग नवाज़ ने भी और जो दीगर जमातें हैं सिवाय MQM और APML जो मुशर्रफ साहब की अपनी जमात है उसको छोड़कर। अच्छा, अपोजिशन खुश लग रही है इस फैसले से और मेरा ख्याल में शुक्र भी कर रही होगी कि उनमें से कोई हुकूमत में नहीं है, वरना ये खुशी उनको जो है उसका इजहार करने का मौका ना मिलता और उन्हें भी कमोबेश वही बातें करनी होती जो आप आज फिरदौस आपा कर रही हैं। ये आपने जो अभी जिक्र किया ना कि शुक्र करना चाहिए कि वो हुकूमत में नहीं है, बिल्कुल शुक्र करना चाहिए, क्योंकि अभी जितने भी मैंने टॉक शोज देखे हैं उसमें और अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी जितने भी PTI के नुमाइंदे हैं वो तो मतलब भरपूर मुखालफत कर रहे हैं, काफ़ी पॉइंट्स निकाल रहे हैं अगेन, क्योंकि वो हुकूमत में हैं। जब हुकूमत में नहीं थे और मैं उसी साल की बात कर रहा हूँ जिसमें इमरजेंसी नाफिज हुई थी, तो जो अब वज़ीर आज़म हैं जाहिर है कि उस वक्त उनका शायद कोई और मौक़िफ़ था। ज़रा सुन लेते हैं जी याद। ये बताइए इमरान के कैसे हालात हैं इस वक्त, आप तक क्या इतलात, क्या खबरें पहुंच रही हैं? देखिए, ये जनरल मुशर्रफ ने हाई ट्रीजन कमिट किया है, तो इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने पहले तो इन्होंने इमरजेंसी लगाई जो सुप्रीम कोर्ट ने स्ट्राइक डाउन की, उसके बाद इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के जजेस को फौज भिजवा के बाहर निकाल दिया और इसके तो सीधा इनके ऊपर आर्टिकल 6 लागू होता है जिसकी फांसी की सजा है। क्लिप पे माजी अजाब है यार, अब छीन ले मुझसे ट्विटर मेरा, क्यों ऐसा ही कुछ। अच्छा, मैं गलत तो नहीं बोला मैं। अच्छा, ये जो प्रेस रिलीज़ है इस पे मुझे थोड़ी सी हैरत इस लिहाज से है कि मैं अगर इसको देखूं कि मुसल्लह अफवाज में गम और गुस्सा और इस तरह पाया जाता है। अब ये प्रेस रिलीज़ बैरून मुल्क और मीडिया में भी जाएगा और उस पर बहुत सारी चीज़ें होंगी। ये इस तरह की बातें जो है ना, ये बैकडोर बताने वाली होती हैं प्राइम मिनिस्टर को या उस लेवल पे कि भाई फ़ौज में मोराल की ये पोजीशन है, इस फैसले के बाद मुझे नहीं बताया जाता प्रेस रिलीज़ की सूरत में, इसलिए कि बाहर के लोग भी पढ़ते हैं। अच्छा, फिर ये है कि चूँकि परवेज़ मुशर्रफ साबिक़ सिपह सालार सदर पाकिस्तान जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन रह चुके हैं, 40 साल खिदमत दे चुके हैं, वो गद्दार नहीं हो सकते। अब यहाँ ये ज़ाहिर अदालत का और ये वकील का डोमेन आ गया। बिल्कुल, मैं अगर वकील नहीं हूँ तो मैं इस तरह की बात नहीं करूँगा कि हो सकते हैं या नहीं हो सकते, वो तो अदालत ज़ाहिर वो फैसला कर रही है, हमारा फैसला नहीं है। अच्छा, दूसरी बात है कि ये जो हाई ट्रीजन है ये आइन से मुताल्लिक़ है, ये ऐसा नहीं कि खुदा न खास्ता उन्होंने किसी को कौमी राज दे दी है, बिल्कुल, या कुछ और कर दिया है, तो ये एक चीज़ है। तीसरी बात यह है कि इसी प्रेस रिलीज में कि मुसल्लह अफवाज को तवक्को है कि परवेज़ मुशर्रफ को आईन पाकिस्तान के तहत इंसाफ दिया जाएगा। अच्छा, आईन पाकिस्तान में आर्टिकल 6 भी है, अदालतें भी आईन पाकिस्तान की डोमेन में काम करती हैं और ये अंडरस्टूड है कि आईन पाकिस्तान के तहत ही इंसाफ की सूरत होती है। दूसरा मुझे ये है कि फ़ौज इस केस में बराह रास्त फरीक नहीं है, ये केस है रियासत बनाम एक इंडिविजुअल जो एक ख़ास जिम्मेदारी के तहत शायद अपनी जिम्मेदारियां नहीं निभा सका, इसलिए उस पर यह केस हुआ है। मैक्सिमम अगर मैं होता तो प्रेस रिलीज में ये कहा जाता कि जी बहरहाल अदालत का फैसला अपनी जगह, हमें कुछ रिजर्वेशंस हैं, जैसा कि माजी में प्रेस रिलीज में कहा कि अच्छा, अक्लमंद को इशारा काफ़ी होता है, वो समझ जाते हैं कि यार रिजर्वेशन का क्या मतलब है। अच्छा, आखिरी बात यह है कि आपके एक तो आप फरीक नहीं है बतौर इदारा, दूसरे एक रिटायर्ड पर्सन और रियासत का मामला है,
اور عدالت میں اعلیٰ ترین وکیل انہیں ڈیفینڈ کر رہے ہیں. بالکل. اور آپ کا جب یہ اپنے چیف صاحب کا ایکسٹینشن کا مسئلہ تھا تو مجھے اچھا لگا کہ ISPR خاموش رہا، اس لیے کہ معاملہ سپریم کورٹ دیکھ رہی تھی. اور ریاست کا نمائندہ اٹارنی جنرل انور منصور منسٹری آف ڈیفینس اور فوج کی نمائندگی کر رہا تھا اس عدالت کے سامنے. تو اس وقت بھی میرا خیال ہے اسی ریسٹرین سے کام لینا چاہیے تھا. آخری بات میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ یہ مطلب ایک خصوصی عدالت کا فیصلہ ہے. ابھی اپیل کی کتنی منزلیں ہیں؟ صرف ایک منزل ہے. ایک منزل تو ہے، سپریم کورٹ ہے نا، لیکن اس میں جو اعتراضات اٹھائے جا رہے ہیں اس کی بنیاد پہ مجھے صبر کرنا چاہیے، انتظار کرنا چاہیے کہ فائنل سپریم کورٹ کا ورڈکٹ کیا آتا ہے. مطلب اگر میں اس کو ایک جملے میں باندھ دوں تو وہ یہ ہو سکتا ہے کہ خاموشی بھی ایک اظہار ہے. ایگزیکٹلی. اچھا، اب پوائنٹ ہے کہ بالکل آپ نے آئی ایگری ود یو کہ یہ اٹارنی جنرل کے کام ہے، یہ اٹارنی جنرل کو ہی کرنے دیں. اٹارنی جنرل ہے ہی اس لیے، گورنمنٹ کی اسپوکس پرسن ہے ہی اس لیے، چیف لا آفیسر آف دا کنٹری، چیف لا آفیسر ان دا کنٹری. دیٹ از آل یو نیڈ ان دس. آپ کو جو بتانا ہے آپ انہیں بتا دیں. اچھا، جہاں پر لیگل ایسپیکٹس کی بات ہے، ٹھیک ہے، بالکل ایک ہی اس کے بعد ہے اور وہ ہے سپریم کورٹ، رائٹ. موسٹ لائکلی یہ وہاں پر اپہولڈ نہیں ہوگا، موسٹ لائکلی ایک رائے ہے. اینڈ اگین کچھ لیگل ایکسپرٹس کے بیچ میں ہے، کیونکہ ایک تو دیکھو مسئلہ آتا ہے کہ بالکل یہ ٹرائب ان ایبسینٹیا ہی تھا. اچھا، اب اس میں آپ کاؤنٹر آرگیومنٹ دے سکتے ہیں کہ یار کتنی دفعہ بولا گیا. آج بھی ایک جج صاحب نے یہ کہا کہ مشرف کو 342 کے تحت بیان کرنے کے ہم نے 4 موقع دیے، بالکل 4 اور انہوں نے نہیں وہ کیا. Nevertheless it remains trial and absentia. کچھ تھوڑے سے اس میں ہائر چیز لگتے ہیں کہ my point is کہ یہ آرگیومنٹس استعمال کیے جا سکتے ہیں. دوسرا کہ اگین یہ بات کی جا رہی ہے کہ جی کیا وہ اکیلے تھے، وہ بھی آج بات کورٹ میں اٹھائی گئی. آئی تھنک یہ کہا کہ یہ 3.5 سال پہلے آپ کر لیتے، 6 سال سے مقدمہ چل رہا ہے. آپ کو تھوڑا پہلے یاد آنا چاہیے تھا. ایک چیز جس پر شاید بات ہوئی ہے یا نہیں ہوئی، یہ میرے علم میں نہیں ہے، کہ IHC اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو نومبر میں بات کی اور وہ تھی اس بات کی اسٹے کی. میرے خیال ہمیں ایک وقفہ لینا ہے، ایک وقفہ لے لیتے ہیں پھر اس پہ بات. جی ویلکم بیک جی. ہم ظاہر ہے ہم بات کر رہے ہیں کہ آج جو فیصلہ آیا ہے خصوصی عدالت کی جانب سے سابق صدر اور سابق فوجی آمر پرویز مشرف کی سنگین غداری کیس میں، تو سوال یہ اٹھتا ہے مبشر اور وسط کہ نومبر میں یہ جو آج جو فیصلہ سنایا گیا ہے یہ محفوظ کیا گیا تھا 19 نومبر کو، if I'm correct، ٹھیک ہے. اور وہاں پر اسپیشل کورٹ نے یہ کہا تھا کہ ہم 28 نومبر کو فیصلہ سنائیں گے. اچھا، لیکن اس سے پھر کچھ دن پہلے جو ہماری حکومت ہے وہ جاتی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ اور وہاں پر ایک پٹیشن داخل کرتی ہے which was taken up کہ جی ان کو روکا جائے فرام پاسنگ فائنل ججمنٹ ان دا ٹرائل. ٹھیک ہے، 28 کو آنا تھا تو 27 کو اسلام آباد ہائی کورٹ کہتی ہے کہ جی بالکل ریزنز ہم بعد میں ریکارڈ کرائیں گے، لیکن ابھی کے لیے ہم یہ پٹیشن گرانٹ کرتے ہیں. مطلب کہ جی اسٹے اور اسپیشل کورٹ کو روکا گیا اس فیصلے کو سنانے سے. پھر اس کے بعد 5 دسمبر کو ایک نئی پروسیکیوشن ٹیم آتی ہے حکومت کی جانب سے، وہ یہ آرگیومنٹ کرتے ہیں کہ جی ہم ابھی آئے ہیں، ہمیں تھوڑا ٹائم دیا جائے، اور اسپیشل کورٹ کہتی ہے کہ نہیں جی آپ آرگیو کریں اور ہم نے اب فیصلہ سنانا ہے. بہت تاخیر ہو گئی ہے اور پھر ظاہر ہے کہ آج وہ فیصلہ سنایا دیتا ہے. تو میرا سوال یہ ہے کہ کیا ہوا وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر کا، اس کی موجودگی میں یہ سنا بھی سکتے ہیں؟ کیونکہ یہ تھوڑا سا ایک دیکھیے سنا سکتے ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ جنرل پرویز مشرف کو موقع دیا جائے کہ وہ اپنا دفاع وہ کریں، تو عدالت نے پھر خصوصی عدالت لگی جب 28 کو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے ہم موقع دے دیتے ہیں، اتنا موقع دے دیتے ہیں. جب آج سے سنانے تک انہوں نے کہا کہ ہم اتنا موقع دیتے ہیں، آپ ان سے کہیں کہ آ جائیں بات کر لیں. پھر یہ خبر آئی کہ وہ بیمار ہو گئے ہیں، دبئی میں ہیں اور اسپتال میں منتقل ہو گئے ہیں. پھر پروسیکیوشن نے جو ڈیلنگ ٹیکٹکس کے جی دوبارہ سے سن لیں یہ ہے، اور دوسرے لوگوں کو بھی ہائی کورٹ نے جو سٹے دیا تھا اس میں کہا گیا تھا یہ بائنڈنگ ہے. تو یہ بائنڈنگ ہے ٹھیک ہے، لیکن سپریم کورٹ آج کیس میں بات ہوئی، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے جب یہ اپلیکیشن سپریم کورٹ گئی تھی اس میں یہ کہا تھا کہ ان کی غیر موجودگی کے بنا بھی یہ ٹرائل چلتے رہنا ہے. تو اس پہ آج ایک جج صاحب نے کہا کہ سپریم کورٹ نے کیونکہ ہمیں کہا تھا، انہوں نے رائے دی تھی نا
फैसला तो नहीं दिया था, बाइंडिंग है, बाइंडिंग है, ऑब्जर्वेशन दिया, बाइंडिंग है, सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस कह रहा है ऑब्जर्वेशन बाइंडिंग होती है, ऑब्जर्वेशन ही फैसले में लिखा हुआ है। क्या हो गया, फैसले में लिखा, मुझे नहीं मालूम ना, इसलिए तो मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि आपने अगर वो पढ़ी हो तो एक जज साहब ने ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला जो है इसमें आ चुका है, क्योंकि यही बात वहाँ पर तो खुसूसी अदालत का फैसला ठीक है। तो वो जो है, अब सवाल ये कि फैसला तो यहाँ है, अब जो हुकूमत कह रही है कमोबेश वो ही हुकूमती वकला भी कह रहे थे कि वो हुकूमत ही बहरहाल कंप्लेनेंट थी कि जनाब औरों को भी दिया जाए। तो आज जज साहब ने कहा कि जनाब 3.5 साल बाद आपको ये ख्याल आ रहा है कि औरों को भी दिया जाए। उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, हम अलाउ करते हैं, आप औरों का ले आएँ, लेकिन उसका इस फैसले से कोई असर नहीं पड़ेगा, उनके खिलाफ अलग से आप कहें कि इनके खिलाफ भी चलना चाहिए। अच्छा, अगर बात हो रही है कॉन्स्टिट्यूशन को एब्रोगेट करने की, होल्डिंग इन अबेयंस एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा, तो ये बात हम कर रहे हैं 2007 की। ये वाजे करें ना कि ये इमरजेंसी या इमरजेंसी प्लस जो उन दिनों में कहा गया था, ये उसके बारे में बात करी। 99 का क्या हुआ? 99 में ये हुआ कि 2002 में उस वक्त की सुप्रीम कोर्ट ने वैलिडेट कर दिया था मिलिट्री टेक ओवर, फौजी बगावत को, और जिसके फैसला आया था, फिर जो उसके सिलसिले में पार्लियामेंट आई थी 2004 में, उसने इम्प्यूनिटी दे दी थी, यानी जनरल मुशर्रफ के तमाम जो है, क्योंकि ज़ाहिर है वो काफ की हुकूमत थी, मुत्तहिदा मजलिस अमल की हुकूमत थी, और वो जिस तरह लाई गई, ज़ाहिर है मुशर्रफ साहब ने उसके लिए भी खासी मेहनत की, तो उन्होंने फिर इम्प्यूनिटी दी। अब यहाँ पे इम्प्यूनिटी नहीं दी पार्लियामेंट ने मुशर्रफ के एक्शंस को, और ये केस शुरू हो गया। मसलन अब दिफाई तज्ज़ियाकारों पे मुझे इसलिए हंसी आ रही है कि जब पहले पॉलिटिशियंस की बात आ रही थी और बात होती थी कि मुशर्रफ को सज़ा क्यों नहीं हुई, तो हर कहता था करें ना जी, कौन रोक रहा है आपको, करें, लटकाएं ना इनको। अब जब लटका दिया है तो कह रहे हैं ये क्या कर दिया आपने। तो ये अच्छा, चीज़ आप ये देखें, एक चीज़ है कि अदालत ने 6 साल का वक्त लिया इस सारे केस के अंदर, बारहा मौका दिया, अदालत ने लिखा हुआ है कि 342 के 4 दफ़ा उन्हें कहा गया, और जिस तरह मुशर्रफ साहब को फिर यहाँ से बाहर गए वो एक अलग कहानी है। तो ये केस बहरहाल एक तारीख़ी फ़ैसला इसलिए कि ये होल्ड करेगा। अब आई डोंट नो सुप्रीम कोर्ट में अपहोल्ड करता है कि नहीं करता, उस पर हम फैसला नहीं दे सकते, मगर आगे जाकर लेकिन तारीखी फैसला तो डेफिनेटली है, इसमें तो कोई हमारे सदर 73 साल में पहली बार इस तरह का फैसला आया है, और अब ये चीजें आगे बढ़ेंगी। हाँ, आगे बढ़ेंगी, और कम से कम फ्यूचरिस्टिकली ये आगे बढ़ेंगी, फैसला एक नज़ीर तो बनेगा ना। दूसरी बात ये है कि मेरा ये ख्याल है कि जो इदारे हैं, अदालतों का काम अदालतों को करने देना चाहिए, हुकूमत का करना चाहिए, आप जो है अपना काम करें। ये जो हमारे इदारों में रफ्ता रफ्ता, चाहे बार काउंसिल हो या पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन हो या दीगर हसास इदारा, एक मुझे लगता है कि नीजर एक ट्राइबल का जो सिस्टम है ना, वो इदारों में अच्छा नहीं लगता है, ठीक है। और एक ऐसा इदारा जो इंतहाई अहम, मसलन डॉक्टर ना हो चलता रहेगा, वकील ना हो ये मुल्क फिर भी चलता रहेगा, फौज ना हो तो ये मुल्क शायद नहीं चलेगा। तो वहाँ जो है ना, ये इस तरह का जो रिएक्शन है वो बहुत ही एहतियात के साथ देना चाहिए, जैसा कि आज आया है। ये हुकूमत का काम है, हुकूमत को करने देना चाहिए, और वकला का काम है, अटॉर्नी जनरल का काम है, उस पर करना चाहिए। इसलिए कि हमें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, हम तो आदमी हैं, लेकिन बाहर जो फिर हेडलाइंस बनती है ना, वो हमारी वजह से नहीं बनती। बिल्कुल, और दूसरा ये है कि इससे खलीज भी बढ़ेगी, जो सियासी जमातें, अब देखें ना, मुल्क की इमेज के बारे में होता है, माशरे में खलीज भी बढ़ेगी कि जनाब ठीक है, अगर इस तरह है तो फिर नवाज शरीफ साहब को भी जो है कि उनकी भी पार्टी यही कहती है कि जनाब उन्होंने मुल्क की खिदमत की, आपने क्यों कर दिया। अकबर बुख्ती 10,000 कबीले हैं इस मुल्क में पहले से, खुद कबीले बनने की कोई भुट्टो के लिए भी कहा जा सकता है जी, वो एटमी प्रोसेसिंग प्लांट लाया, उसने ये किया, वो किया, फलाना किया, और कहा जाता है यार वो अलग केस है, वो एक अलग केस है। एक आदमी जो है वो उसको अलग चीज में जो है माखूज किया जा रहा है, उसकी खिदमत से तो कोई ताल्लुक नहीं है ना। बिल्कुल, और वक्फा ले लें। वेलकम बैक। और कल से मलेशिया के शहर कुआलालंपुर में मुस्लिम रहनुमाओं की एक समिट हो रही है, जिसकी मेज़बानी महातीर मोहम्मद कर रहे हैं, जो कि मलेशिया के रहनुमा हैं। इसके अलावा ईरान के सदर रूहानी भी वहाँ होंगे, तुर्की के सदर तैयब एर्दोआन भी वहाँ होंगे, कतर के अमीर जो हैं वो भी वहाँ होंगे, और हमारे वज़ीर आज़म इमरान ख़ान को भी वहाँ होना था। मगर कुछ ऐसा हुआ कि आज तो उसकी कंफर्मेशन भी हो गई, 3 दिन से चह में गोयाँ चल रही थी कि ख़ान साहब को जो दौरा सऊदी अरब
گئے ہیں وہ وہاں پر سعودی قیادت نے کچھ تحفظات کا اظہار کیا ہے اور شاید ان کو یہ کہا ہے کہ آپ اس سمٹ میں نہ جائیں۔ آج ملیشیا کی صدر کے آفس سے ایک بیان بھی جاری ہوا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ عمران خان وزیر اعظم جو ہیں پاکستان، انہوں نے انہیں کال کی اور انہوں نے کہا کہ وہ یہ سمٹ اٹینڈ نہیں کر سکتے، تاہم انہوں نے یہ کہا جو مس انفارمیشن ہے، غلط فہمیاں اس بارے میں پھیلائی جا رہی ہیں وہ نہ پھیلائی جائیں۔ بڑا پن ہے مہاتیر صاحب کا، مگر ہوا کیا اس سارے بیک گراؤنڈ میں؟ ہمارے ساتھ ایکسپریس کے اسپیشل کرسپونڈنٹ اور ہمارے اینکر، ہمارے سابقہ کولیگ بھی ڈان نیوز کے رہے کامران یوسف، وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ وہ گزشتہ 3 دن سے اس بارے میں ٹویٹ رہے تھے اور شاید کچھ انہوں نے خبریں بھی کی، تو انہی سے پوچھ لیتے ہیں کہ جناب کامران بتائیے یہ سارا ہوا کیا اچانک؟ اچھا، اگر آپ کی اجازت ہو تو میں ذرا لائٹر وے میں شروع کرنا چاہتا ہوں کیونکہ بڑی سیریس ڈسکشن بریک سے پہلے بھی آپ نے کی ہے بڑی زبردست۔ تو کل جب مجھے یہ کنفرمیشن میرے فارن آفس کے ایک دوست انہوں نے کی کہ میں نے پوچھا کہ جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے، انہوں نے کہا جی وزٹ کینسل ہو گیا ہے، تو ساتھ ہی انہوں نے مجھے پنجابی میں ایک میسج کیا کہ یار وہ گڈی تک ہی بنے گا مہاتیر صاحب نے بھیجی ہے، ٹھیک ہے؟ تو میرے خیال میں میری یہ سجیشن ہے کہ آپ ایک پروگرام مہاتیر صاحب کی تعریف میں کریں، تو میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ بھی اینکر ہیں، ایک بڑی گاڑی آپ کو بھی ملنی چاہیے میرے خیال میں۔ صحیح بات تو اور ہم تو ملیشیا جانے کے لیے تیار بھی ہیں۔ ہاں بالکل، اچھا بالکل تیار، لیکن آپ کو بلائیں گے نہیں وہ۔ اچھا چلیں اب اس سٹوری پہ آ جائیں۔ ظاہر ہے آپ نے تھوڑا سا اپنے انٹرو میں بتایا بھی، تو آج اس سلسلے میں ایک بیک گراؤنڈ بریفنگ بھی کچھ اینکرز کو اور صحافیوں کو بلایا گیا دفتر خارجہ، اور اس میں بڑی وضاحت پیش کی گئی، 2-3 ہائی رینکنگ آفیشلز تھے کہ کیوں یہ وزٹ اور دورہ منسوخ کیا گیا۔ جو اس میں کرکس بتایا گیا، انہوں نے یہ کہا ہے کہ بنیادی طور پر ملیشیا اور سعودی عرب کے درمیان یا جو دوسرے عرب کنٹریز ہیں ایک مس انڈرسٹینڈنگ یا ایک ریزرویشنز تھی اس سمٹ کو لے کر کے، کیونکہ سعودی عرب اور ان کے جو اتحادی ہیں گلف میں، ان کا یہ خیال ہے کہ یہ جو کوالالمپور سمٹ ہو رہا ہے اس سے جو مسلم دنیا کے جو اختلافات ہیں وہ مزید بڑھیں گے۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اب وزیراعظم عمران خان جو ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ ان کو وہاں پہ بلایا گیا تھا اور ان کو بتایا گیا کہ آپ نے اس وزٹ پہ نہیں جانا، سمٹ میں نہیں جانا، لیکن ان اہلکار کا یہ اظہار تھا کہ وزیراعظم عمران خان صاحب اس لیے وہاں پر گئے کہ وہ ایک آخری ایفرٹ کرنا چاہ رہے تھے، کنونس کرنا چاہ رہے تھے سعودیز کو بھی کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے۔ وہ چاہ رہے تھے کہ سعودیز بھی وہاں پر جائیں، لیکن جب کیونکہ ٹائم کم تھا ان کے کنسرنز ایڈریس نہیں ہوئے، تو پاکستان نے پھر یہ سوچا کہ ایسی صورتحال میں ہمیں سٹیپ بیک کرنا چاہیے، کیونکہ ہماری کوشش یہ ہے کہ تمام جو مسلم دنیا کے ممالک ہیں ہماری ایک نیوٹرل پوزیشن برقرار رہے، اور ان کا خیال ہے کہ اگر ہم کوالالمپور سمٹ میں چلے جاتے تو تاثر یہ جاتا کہ ہم ایک خاص کیمپ میں چلے گئے ہیں، تو جو ہماری جو وہ صلاحیت ہے کہ ہم دوسرے مسلم ممالک کے درمیان ایک میڈیشن، ایک مفاہمت کراتے ہیں، تو وہ کمپرومائز ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے تمام جو سٹیک ہولڈرز تھے پاکستان میں، انہوں نے یہ فیصلہ کیا تھا ہمیں نہیں جانا چاہیے۔ کمال، ویسے کمال ہے مئی تو یوسف، کمال ہے، اس لیے کامران یوسف جذبات میں بہہ جاتے ہیں انتہائی۔ مجھے تو بڑا اچھا لگا کامران یوسف صاحب، مجھے بہت اچھا لگا یہ جو دلیل فارن آفس نے دی، میں تو اس دلیل کو چوم کے رکھنا چاہ رہا ہوں طاق میں، اس لیے کہ جب اسلامی ممالک کی فوج بن رہی تھی، راحیل شریف صاحب اسے کمانڈ کرنے کے لیے بلائے گئے تھے، تو اچانک سے اسلام آباد فارن آفس کو پتہ چلا کہ ان کا بھی نام ہے، وہ جو میٹنگ بنیادی جو ہے ہونے والی ہے اس فوج کے لیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ نیوٹرلٹی ہر صورت میں قائم رکھنی چاہیے۔ خان صاحب کو قطر بالکل نہیں جانا چاہیے تھا، اس لیے کہ قطر اور سعودی عرب میں آپ کو پتہ ہے آج کل کس طرح کی صورتحال ہے۔ خان صاحب کو ایران بھی نہیں جانا چاہیے، اس لیے کہ ایران اور سعودی عرب کی دشمنی جو ہے اس میں پاکستان کے نیوٹرل رہنا چاہیے۔ کیوں جاتے ہیں ایران وہ؟ خان صاحب کو ترکی سے بھی اپنے تعلقات پہ نظر ثانی کرنی چاہیے، اس لیے کہ اردوان اور جو شہزادہ محمد ہیں ان میں کوئی بہت زیادہ اچھے تعلقات نہیں ہیں۔ تو میرا خیال ہے سختی سے اب یہ جو نیا راستہ ہے نا نیوٹرلٹی کا، یہ پاکستان کو اپنا لیا۔ اچھا، اس چیز کو اس بات کو تھوڑا میں دوسری پرسپیکٹیو سے پیش کرتا ہوں کہ جب گئے قطر، ٹھیک ہے، اب قطر کا دورہ تو کینسل نہیں ہوا، نہ ہی ایران کا دورہ، نہ ہی ترکی کا دورہ۔ اگر انڈیویجولی ان تینوں ممالک کے پاس گئے ہیں، اور ایران لیٹس فیس اٹ انیمی نمبر 1 ہے کم از کم سعودی پرسپیکٹیو میں، اور دوسرے کو کتنا پیار ہے ہم سب جانتے ہیں، تو وہاں پر اگر مسئلہ نہیں ہوا تو اس میں کیوں مسئلہ ہوا؟ میں جینوئنلی ایک معصومانہ سا سوال ہے شاید، لیکن پوچھنا چاہ رہا ہوں۔
لیکن یہاں میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ جو آپ نے ذکر بھی کیا کہ ملیشیا کے پرائم منسٹر مہاتیر محمد کے آفس سے ایک سٹیٹمنٹ بھی آیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ پرائم منسٹر نہیں آ رہے، اور ان کی گزشتہ رات ان سے ٹیلی فون پہ بات ہوئی ہے. وہ ایک دفعہ نہیں، گزشتہ 3-4 روز میں میری اطلاع 4 دفعہ مہاتیر محمد کے ساتھ وزیراعظم عمران خان کی اس موضوع پر بات ہوئی ہے. اور جو میری اطلاع یہ ہے کہ منسٹر عمران خان نے کہا ہے کہ وہ ضرور ملیشیا آنا چاہتے ہیں، لیکن اس سمٹ کے بعد. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جنوری میں وہ آ سکتے ہیں اس کے لیے ملیشیا کے دورے پر. تو اس سمٹ کو لے کر کے خاص میرے خیال میں فوکس ہے کہ جو سعودی عرب اور دوسرے جو عرب ان کا یہ خیال ہے کہ آپ وہاں پہ، جب میں نے ان سے ایکچولی سوال بھی پوچھا وہ جو اہلکار تھے، میں نے کہا یار آپ ٹھیک ہے بات مان لی آپ کی، ان کے کنسرنز ہیں. نمبر 1 پہلا ایشو تو یہ ہے کہ کیا آپ کو پہلے سے نہیں پتا تھا کہ یہ جو مسلم دنیا کے جو بڑے بڑے ممالک ہیں ان کے آپس میں کیا اختلافات ہیں؟ تو پھر آپ اتنا شور کیوں مچایا ہم ٹی وی چینل بھی کھولیں گے، ہم پتہ نہیں کیا کچھ کریں گے. میں کہ دوسری بات، جہاں تک بات آئی گئی تھی، تو کیا سعودی عرب کے ساتھ ہم کہہ رہے ہیں جی MBS کے ساتھ عمران خان صاحب کے بڑے اچھے تعلقات ہیں، تو جب 2 دوست ہیں تو بے شک آپ ایک دشمن ملک کے پاس جا رہے ہیں، تو آپ کم از کم ان سے یہ تو کہہ سکتے تھے کہ جی دیکھیں اب ہم نے ایک پوزیشن لے لی ہے، انویٹیشن ایکسیپٹ کر لی ہے، ہم نے وہاں پہ جانا ہی ہے، ہم نہیں جائیں گے تو ڈومیسٹکلی بھی اور ادروائز میں بہت نقصان ہوگا. ہم وہاں پہ چلے جاتے ہیں، چپ کر کے بیٹھے رہیں گے، آپ کے مفادات کے خلاف کوئی کام نہیں کرتے. تو میں نے کہا یہ کوئی اتنا مشکل کام تھا؟ تو اس سے تو میں نے کہا تاثر تو یہی جا رہا ہے کہ یہ بہت بڑا ڈیزاسٹر ہوا ہے. تو وہ صاحب جو ہیں وہ کسی حد تک وہ کنسیڈ کر رہے تھے کہ یہ آپ کی اپنی انٹرپریٹیشن. ایک وقفہ لے لیں. ویلکم بیک. موضوع بحث ہے کہ آخر وزیر اعظم عمران خان کوالالمپور کی جو اعلیٰ سطحی اسلامی کانفرنس ہے اس میں کن مجبوریوں کی بنیاد پہ نہیں گئے. ہمارے ساتھ ہیں کامران یوسف صاحب، تجزیہ کار. کامران، یہ بتائیے کہ جو وزیر اعظم ہیں 5 اگست کے واسطے جہاں بھی جاتے ہیں ایک ہی موضوع ہوتا ہے کشمیر کی مدد کرو، کشمیر میں یہ ہو رہا ہے. 3 اسلامی ممالک، ترکی، ملیشیا اور کسی حد تک ایران، جنہوں نے کھل کے ہر فورم پہ کشمیر کے بارے میں پاکستان کے موقف سے قریب ترین موقف اختیار کیا. سعودی عرب نے آج تک، اور جو گلف کی دیگر ریاستیں ہیں، آج تک انہوں نے کلیئرلی نہیں بتایا کہ ان کا کشمیر کا جو 5 اگست کا کشمیر ہے اس کے بارے میں کیا موقف ہے، بلکہ انہوں نے سرمایہ کاری کی بھارت کے ساتھ بلینز آف ڈالرز کی. تو اب جب کہ پاکستان جو کو ہوسٹ تھا کوالالمپور کانفرنس کا، جب وہی غائب ہے، تو رجب طیب اردوان اوروں کو چھوڑے اس کے دل پہ کیا گزر رہی ہوگی؟ یہ بالکل آپ نے صحیح کہا ہے. بلکہ آج ہی جو جنیوا میں ایک ریفیوجی کانفرنس ہو رہی ہے اس کی سائیڈ لائن پہ ملاقات ہوئی ہے، اور بہت سے لوگ شاید یہ کہہ رہے تھے کہ باڈی لینگویج جو ہے وہ دیکھنے والی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے جب سپٹمبر میں سائیڈ لائن پہ مہاتیر محمد اور اردوان کے ساتھ ان کی ملاقاتیں ہوئیں تو بڑے ادھر بلند و باغ دعوے کیے گئے، اور شاید لوگوں کو لگا بھی کہ پہلی دفعہ اب مسلم امہ کو کچھ ایسی قیادت مل گئی ہے جو ان کے ایشوز پر بات کر سکے. تو آپ نے بالکل صحیح کہا ہے کہ کشمیر جس پر پاکستان کو ہر ملک سے سپورٹ کی ضرورت ہے، تو اس میں اگر UN جنرل اسمبلی میں اگر آپ دیکھیں تو اس میں ٹرکی کے پریزیڈنٹ اور مہاتیر محمد نے وہاں پر کھل کر کشمیر کی حمایت کی. نہ صرف اتنی حمایت کی، مہاتیر محمد کو تو کرٹیسزم فیس کرنا پڑا انڈیا سے، ان کی تو جو ایکسپورٹس کرتے ہیں اس کی بھی جی ایبسولوٹلی ان کو وہ چیز کرنی پڑی. لیکن دوسری طرف میرے خیال میں یہاں ہم بیٹھ کے یہ بات بھی کرتے ہیں، اب حقیقت پہ بھی بات کر لینی چاہیے. سعودی عرب اور جو ان کے عرب الائز ہیں، اب آپ دیکھیں یہ گورنمنٹ جب اس نے ٹیک اوور کیا یا اس سے پہلے بھی جو کچھ ہوتا رہا، جو بیلنس آف پیمنٹ کا کرائسس آپ فیس کر رہے تھے، $9 بلین کا آپ کو انہوں نے بیل آؤٹ پیکج دیا. پھر آج جو دفتر خارجہ میں بریفنگ تھی اس میں اس چیز کا بھی اعتراف کیا گیا کہ آپ کوئی 27 لاکھ جو ہیں سعودی عرب اور جو دوسرے UAE میں آپ کے ایکسپیٹس ہیں جو سالانہ آپ کو $9 ارب کا ریمیٹنس بھیجتے ہیں. تو وہ تمام یہ گراؤنڈ ریالٹیز ہیں جس کی وجہ سے میرے خیال میں یہ فیصلے کرنے پڑے. اور ایک چیز ماننی پڑتی ہے کہ آپ آزاد فیصلے خارجہ پالیسی ہو یا کوئی اور ایشو ہو تبھی کر سکتے ہیں جب آپ اکنامکلی بھی آزاد ہوں. جب آپ اکنامکلی جب آپ معاشی طور پر اتنے آزاد ہیں ہی نہیں تو پھر آپ اتنی بڑھ کے مارنے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پہ قصور جو ہے وہ دفتر خارجہ کا بھی ہے اور اس سے بڑھ کر خود وزیر اعظم عمران خان صاحب کا بھی ہے
کہ ان کو یہ پتا ہونا چاہیے تھا کہ یہ ڈائنامکس جو مسلم کنٹریز کی ہیں، سعودی عرب کے ریلیشن ترکی کے ساتھ یا قطر کے ساتھ، ایران کے ساتھ یا ملیشیا کے ساتھ، اگر ان کو یہ چیز پتا ہوتا تو یہ کام ایک سٹل طریقے سے اور سلولی اور گریجولی بھی کر سکتے تھے. اتنا اس کا ڈھنڈورا پیٹنے کی ضرورت نہیں تھی جو اصل میں اس کا نقصان ہوا ہے آپ کو. بہت شکریہ کامران، آپ نے تفصیل سے بتایا. اچھا، اس کی ڈاؤن سائڈ یہی ہے کہ اب آگے مالک نے ہماری کشمیر پہ کھل کے حمایت کی تھی، وہ شاید اس کے اوپر جو ہے دوبارہ آپ کو مورل آف دا سٹوری جو اگر میں بناؤں تو وہ یہ بنے گا کہ جتنا آپ کا اکانومی کا سائز ہونا اسی سائز کی بڑک مارنی چاہیے، یہ ایسینشلی. اور ایک اور بھی کہ یار دیکھو کبھی کبھی جھکنا پڑتا ہے، لیکن اس کے بھی طریقے ہوتے ہیں، اس کے بھی طریقے. آپ کی بات میں پھر وہی عابد کشمیری کا اوے کس کو کہہ رہے ہو، ہم تینوں آپس کو ہی کہہ رہے ہیں، کسی کو نہیں کہہ رہے. اور بہرحال آج اتنا ہی، کل پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ. السلام علیکم. اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں، تو کوئی حرج نہیں ہے، اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں، ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں. اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز، نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے. میں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے. صحیح بات.